جو شخص بازار میں داخل ہو کر یہ کلمات پڑھے، اللہ عزوجل اس کے نام اعمال میں 10 لاکھ نیکیاں درج فرماتا ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر، حضرت سیدنا سالم بن عبداللہ اور حضرت سیدنا محمد بن واسع رضوان اللہ علیہ اجمعین صرف ان کلمات کی فضیلت کو پانے کے لیے بازار میں داخل ہوا کرتے تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدی الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔